बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं सच टीवी और मैं हूं आपका होस्ट अदनान राही। नाज़रीन, इमरान खान ने आज से 2 दिन पहले फाइनेंशियल टाइम्स को इंटरव्यू दिया और आज तारीख में पहली बार ऐसा हो रहा है कि अमरीकी मीडिया, भारतीय मीडिया और पाकिस्तानी मीडिया एक पेज पर नज़र आ रहे हैं। इमरान खान से अमरीका या बरतानवी मीडिया जब भी इंटरव्यू लेते हैं वो इमरान खान पर एक एलिगेशन लगाते हैं कि आपने अमेरिका पर इल्ज़ाम लगाया है कि आपको वजारत उज़्मा से हटाने के पीछे अमेरिका का हाथ है, और फिर इमरान खान उनकी अच्छी तरह से धज्जियाँ उड़ाता है, उनका मुंह बंद कराता है, क्योंकि उनके पास इमरान खान के जवाब के बाद कोई सवाल ही नहीं रहता। इस बार इमरान खान ने कहा कि मैंने अब अमेरिका पर इल्ज़ाम लगाना छोड़ा हुआ है, क्योंकि वो तो हो गया जो उसने किया, उसके बाद बहुत कुछ हो रहा है। और उन्होंने ये भी कहा कि मैं अमेरिका से दुश्मनी ना चाहता हूं, ना पहले कभी चाहता था। मैं डिग्निफाइड रिलेशंस चाहता हूं, जैसे कि वो बार बार जिक्र करते रहते हैं, जैसे कि अमेरिका और भारत के ताल्लुकात हैं या किसी भी दूसरे मुल्क में जो ताल्लुकात होते हैं। यहां तक कि ये बात इमरान खान ने अमेरिका में बैठ कर भी की थी कि मैं दोस्ती चाहता हूं, और दोस्ती में ये नहीं होता कि एक अमीर है और एक गरीब है, ताल्लुकात बराबरी के होते हैं। ये बात उन्होंने तब की थी जब वो पहली बार एज अ प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान अमेरिका के दौरे पर गए थे, और इस दौरे के बाद पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात में बड़ा अच्छा बदलाव भी आया था। वो ट्रंप जब पाकिस्तान पर दिन रात इल्ज़ामात लगाता था, बुरा भला कहता था, उस दौरे के बाद से ट्रंप ने पाकिस्तान को कभी बुरा नहीं कहा, पाकिस्तान की तारीफ ही की, और इमरान खान को उस दिन से लेकर आज तक वो अपना बेहतरीन दोस्त कहते हैं। और अभी हाल में जो अमेरिका में मिड टर्म इलेक्शंस हुए हैं उनमें भी ट्रंप बाजी ले गया है, तो ये भी पाकिस्तान के लिए एक खुशआइंद बात है। तो बात कर रहे थे इमरान खान, बार बार हर प्लेटफॉर्म पर कहते हैं कि अमेरिका एक सुपर पावर है, बड़ी इकोनॉमी है, हम उससे अच्छे ताल्लुकात चाहते हैं, लेकिन हम गुलामी नहीं चाहते। इस बार भी उन्होंने यही बात की। हम आपको वर्ड टू वर्ड बता देते हैं कि उन्होंने क्या कहा। और रिलेशनशिप विद द यूएस हैज़ बीन एज ऑफ अ मास्टर सर्वेंट रिलेशनशिप। हमारे अमेरिका के साथ ऐसे ताल्लुकात रहे हैं जैसे एक मालिक और नौकर के होते हैं, और अ मास्टर स्लेव रिलेशनशिप, जैसे एक मालिक और गुलाम के होते हैं। एंड वी हैव बीन यूज्ड लाइक अ हायर्ड गन। और हम अमेरिका की तरफ से हमेशा एक कराई की बंदूक की तरह इस्तेमाल हुए हैं। बट फॉर दैट आई ब्लेम माई ओन गवर्नमेंट मोर देन द यूएस। लेकिन इसके लिए मैं अपनी ही हुकूमत को कसूरवार समझता हूं अमेरिका से ज्यादा। ये बात उन्होंने की। तो इस पर पाकिस्तानी मीडिया का ये कहना कि इमरान खान ने यू टर्न ले लिया है, अब वो अपने बयानिए से पीछे हट गए हैं, इसकी क्या तुक बनती है। उस दिन टीआरटी वर्ल्ड को इंटरव्यू देते हुए इमरान खान ने कहा कि मैं तो 1 साल भी इंतजार कर लूंगा, क्योंकि जीतना तो मैंने ही है, लेकिन पाकिस्तान इसका मुतहम्मिल नहीं हो सकता। तो पाकिस्तानी मीडिया ने शोर मचा दिया कि इमरान खान ने कहा कि मैं 1 साल इंतजार करने के लिए तैयार हो गया हूं। ये काम है आजकल पाकिस्तानी मीडिया का। वो शुरू से एक ही बात कर रहे हैं कि वो अमेरिका के साथ दोस्ती चाहते हैं, गुलामी नहीं चाहते। आज भी वही कहा। और दूसरा जो अमेरिकी साजिश है उसमें अमेरिका का क्या कसूर, उसने तो अपने मफादात देखे। उसे यहां पर अड्डे चाहिए, उसे पाकिस्तान की स्टेबिलिटी नहीं चाहिए, उसकी पॉलिसी एक स्टेबल पाकिस्तान की इजाज़त नहीं देती। और इमरान खान पाकिस्तान को अपने पैरों पर खड़ा कर रहे थे। अपने पैरों पर खड़ा हो जाए तो अमेरिका हमें इस्तेमाल कैसे करेगा। उसने तो अपने लोगों के मफाद को देखना है, पाकिस्तानियों के मफाद को तो नहीं देखना। उन्हें इमरान खान देख रहा था। उसे पाकिस्तान में अड्डे चाहिए। वो पाकिस्तान को कभी रूस के खिलाफ, कभी अफगानिस्तान में और कभी चीन के खिलाफ इस्तेमाल करना चाहता है। उसे खित्ते में मजबूत भारत चाहिए ताकि चीन ना उभर सके। उसे एंटी ईरान पाकिस्तान चाहिए। उसे तो कहीं भी इमरान खान सूट नहीं करता। तो उसने ये ख्वाहिश की कि इमरान खान पाकिस्तान का वज़ीर आज़म ना हो। उसने कुछ गलत नहीं किया। जिस दिन रजीम चेंज हुआ हमने आपसे कई बार कहा कि अगर इमरान खान के ताल्लुकात यहाँ पर ख़राब ना होते तो अमेरिका की धमकी को रद्दी की टोकरी में फेंक दिया जाता। ये बात हमने आपको समझाने के लिए की और कई बार की, क्योंकि उस वक्त लोगों को इस बात की समझ नहीं थी। आज तो सब कुछ खुल चुका है। अमेरिका कुछ भी नहीं कर सकता था, उसको इमरान खान के आगे झुकना पड़ता, और वो ऑलमोस्ट झुक गया था। और उसके बाद ये सब कुछ हो गया। अगर यहां से उसका साथ ना दिया जाता तो वो कुछ भी नहीं कर सकता था। तो हम उसे कैसे ब्लेम कर सकते हैं। और आज भी जो हो रहा है कि नया आर्मी चीफ कौन होगा, उसके लिए नवाज शरीफ को मनाया जा रहा है। क्यों? कौन है नवाज शरीफ? अगर नून लीग को इक्तदार दिया गया है तो फिर उन्हें मनाने की क्या जरूरत है। जो मुल्क का वजीर आजम है उसकी किसी को परवाह नहीं है, नवाज शरीफ की क्यों है।
کبھی اسے پورے سسٹم سے ٹکر لے کر جیل سے نکال کر باہر بھجوایا جاتا ہے، کبھی اسے خوش کرنے کی کوششیں کی جاتی ہیں۔ کون ہے نواز شریف؟ یا اس کے پیچھے ہے کوئی؟ کون سا ملک دشمن نہیں ہے جو نواز شریف سے لندن میں نہیں ملا؟ جب سب کو پتہ ہے اور اداروں کو بھی پتہ ہے کہ انہوں نے پاکستان اور پاکستان کے اداروں کے خلاف کیا کچھ نہیں کیا، اور یہ بھی پتہ ہے کہ عمران خان کتنا محب وطن ہے، فوج سے محبت کرتا ہے، اور جن صحافیوں کے ساتھ غیر انسانی سلوک کیا گیا، یہ بھی پتہ ہے کہ یہ محب وطن ہے، بلکہ وہ تو شریفوں کے خلاف ہی اس لیے ہوئے کہ شریف اداروں کے خلاف تھے، اس لیے نہیں کہ وہ کرپٹ تھے، وہ اداروں کے خلاف تھے، اس لیے لوگوں کے دلوں میں شریفوں کے لیے نفرت بنی، اور پھر آج انہی شریفوں کو اتنا مقام دیا جا رہا ہے کہ جو بھی ان کے خلاف ہو ان کے ساتھ غیر انسانی سلوک کیا جاتا ہے۔ تو یہ چیزیں دوست ممالک کو بھی نظر آ رہی ہیں، صرف پاکستانیوں کو باتیں کچھ دیر میں سمجھ آتی ہیں، باقی دنیا کو بہت جلدی سمجھ آ جاتی ہیں۔ چین اور سعودی عرب جو پاکستان کے برادر ممالک تھے، آج ہم سے ناراض ہیں۔ روس، تاریخ بدل رہے تھے عمران خان، ہم روس دشمنی پر 75 سال پچھتاتے رہے، آج وہ دشمنی دوستی میں بدل رہی تھی، آج وہ روس بھی ناراض ہے۔ کیسے؟ پہلے سعودی عرب کی بات کرتے ہیں۔ محمد بن سلمان پاکستان آ رہے تھے، ایسا نہیں کہ وہ آ ہی نہیں رہے تھے، ان کو منایا گیا تھا کہ جناب آپ تشریف لائیں، کیونکہ ضرورت تھی کسی طریقے سے عمران خان کو روکا جائے، تو وہ آ رہے تھے، وہ مان گئے تھے، اور انہوں نے کچھ شرائط رکھی تھی، وہ بھی مانی گئی تھی۔ محمد بن سلمان چاہتے تھے کہ عمران خان واپس آئیں۔ محمد بن سلمان کے دورہ پاکستان پر ہم نے جو ویڈیو بنائی آپ دیکھ لیں، اس میں ہم نے آپ کو ساری ڈیٹیلز بتائیں۔ مختصراً یہ کہ ٹھیک ہے تیل کی قیمتوں والے معاملے پر آپ نے امریکہ کو کہا کہ آپ سعودی عرب کے ساتھ کھڑے ہیں، لیکن کھڑا کون ہوگا؟ یہ شہباز شریف یا وہ نواز شریف؟ یہ تو ساری دنیا جانتی ہے کہ وہ امریکہ کے غلام ہیں، اور اسی وجہ سے ان کو اقتدار ملا ہے یہاں۔ یہ امریکہ کے سامنے کھڑے ہوں گے؟ ہمارا بلاک بن گیا تھا اور ہم امریکہ کو شکست دے چکے تھے، اور وہ جو مین پلیئر تھا پاکستان، وہاں آ کر امریکہ کے غلام بیٹھ گئے اور ساری گیم الٹ گئی۔ تو محمد بن سلمان کو عمران خان جیسا بہادر، اپنی بات پر ڈٹنے والا لیڈر چاہیے۔ تو پچھلی ویڈیو میں ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ محمد بن سلمان کے پاکستان آنے سے پہلے یا تو حالات نارمل ہو جائیں گے یا پھر محمد بن سلمان کا دورہ کینسل ہو جائے گا۔ تو حالات نارمل نہیں ہوئے، دورہ کینسل ہو گیا، محمد بن سلمان نہیں آ رہے۔ جیسے ہمیں بار بار یقین ہو جاتا ہے کہ اب سب صحیح ہونے والا ہے، اسی طرح انہیں بھی تسلی دی جاتی ہے، انہیں بھی یقین ہو جاتا ہے کہ عمران خان واپس آ رہے ہیں، پھر ان کی بھی امید ٹوٹ جاتی ہے جیسے کہ ہماری، کیونکہ ہم نے مدد چین اور سعودی عرب سے مانگنی ہوتی ہے، انویسٹمنٹ ہمیں ان سے چاہیے، پیسہ ان سے چاہیے، اسلحہ چین سے چاہیے، لیکن غلامی ہم نے امریکہ کی کرنی ہے۔ امریکہ سے مانگے نہ پیسے، اسے کہیں کہ کرو یہاں $100 ارب کی انویسٹمنٹ کہ حالات نارمل ہوں، اتنا کچھ کیا تمہارے لیے نہیں۔ اگر آپ سٹیبل ہوں گے تو امریکہ کی بات کیسے مانیں گے؟ اور امریکہ نہیں چاہتا کہ آپ سٹیبل ہوں، تو آپ کی کیا مجال کہ آپ چاہیں کہ آپ سٹیبل ہوں؟ آپ بھی پھر یہی چاہیں گے کہ آپ سٹیبل نہ ہوں۔ پھر چین نے رجیم چینج کے بعد پاکستان کو کیا کہا کہ بار بار غلطی آپ کی اشرافیہ کرے اور سدھاریں ہم نہیں، اب یہ ہم سے نہیں ہوگا، ہم آپ کے ہاتھ پکڑتے ہیں، آپ کو پسند نہیں آتا، آپ تب خوش ہوتے ہیں جب کوئی آپ کے ہاتھ پکڑ کر انہیں مڑوڑے۔ یہ کہا تھا چین نے پاکستان کو، اور شہباز شریف کو دورہ کرنے سے بھی روک دیا تھا۔ پھر اس کے بعد ریسنٹلی ابھی جو شہباز شریف اسپیشل جہاز بھر کر چین گئے، ایک ٹکا نہیں ملا وہاں سے، اور جو جوائنٹ سٹیٹمنٹ آئی اس میں چین نے بھارت کے آرٹیکل 370 کے خاتمے پر کچھ نہیں کہا۔ پہلی بار جب سے بھارت نے یہ کام کیا، پہلی بار چین نے اس کا ذکر نہیں کیا۔ پھر چین کہتا تھا کہ پاکستان کو میلی آنکھ سے دیکھنے والا ایسا ہے جیسے کہ آپ چین کو میلی آنکھ سے دیکھ رہے ہیں، ایسا چین نے کچھ نہیں کہا۔ چین کہتا تھا ہم جواب دیں گے اگر پاکستان پر کوئی کچھ حملہ کرے گا یا پاکستان کے خلاف کچھ کرے گا، ایسا اس بار چین نے کچھ نہیں کہا۔ پھر چین کہتا تھا کہ دونوں مل کر پاکستان میں دہشت گردی کروانے والوں کا مقابلہ کریں گے۔ اس بار چین نے پاکستان کو وارن کیا کہ اپنے ملک میں امن قائم کریں، سٹیبلٹی لائیں، تبھی کوئی آپ کے ملک میں آ کر انویسٹمنٹ کرے گا۔ اور آخر میں روس، وہ پوٹن جو عمران خان کو خوش کرنے کے لیے کہتا تھا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی کرنا آزادی اظہار رائے نہیں ہے، وہ روس آج کیا کہہ رہا ہے؟ یوکرائن sought Pakistan's help for developing nuclear weapons. Delegation even traveled to Islamabad. رشین سینیٹر کہہ رہا ہے کہ پاکستان مبینہ طور پر یوکرائن کی مدد کر رہا ہے یا کر سکتا ہے ایٹم بم بنانے میں، کیونکہ یوکرائن سے ایک ٹیم اسلام آباد آئی ہے، اور اگر یوکرائن ایٹم بم بناتا ہے تو وہ ظاہر ہے روس کے خلاف ہوگا۔ اور یہ بات کون کر رہا ہے؟
ایگور موروزو ممبر آف رشین ڈیفنس کمیٹی بھی ہے اور سینیٹر بھی ہے. اور یہ رپورٹ کس نے دی؟ رشیا کی اسٹیٹ اونڈ سرکاری نیوز ایجنسی ریا نووسکی نے. یہ بتانے کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کے خلاف یہ سب کچھ پیوٹن کی مرضی کے بغیر نہیں کہا جا سکتا. تو مبارک ہو آپ کو. معیشت کا جو حال ہو گیا ہے وہ آپ کے سامنے ہے. زر مبادلہ کے ذخائر 9 ارب ڈالر سے بھی کم رہ گئے ہیں جو تاریخ کی بلند ترین سطح پر چلے گئے تھے. IMF نے بھی بات کرنے سے انکار کر دیا ہے کہ فی الحال ہم باتوں کو روکتے ہیں، بات چیت نہیں کرتے. دوست ممالک بھی آپ کو پیٹھ دکھا رہے ہیں، صرف اور صرف تباہی نظر آ رہی ہے. یہ معیشت کا حال ہے اور سفارتی محاذ پر جو ایک مقام بنا تھا، ہم دنیا کے فیصلے کر رہے تھے، آج پھر پاکستان کا وزیر اعظم تیسری لائن میں کہیں ڈھونڈنے سے دکھائی دے دیتا ہے. پاکستان کا وزیر اعظم، دنیا کی 9ویں بڑی طاقت، 7ویں بڑی ایٹمی طاقت، اسلامی دنیا کی واحد ایٹمی طاقت، اس کا وزیر اعظم در در کی ٹھوکریں کھاتا پھر رہا ہے، ایٹم کر رہا ہے اور اسے کوئی منہ نہیں لگا رہا. سب جان چھڑا کر بھاگتے ہیں اس سے. ناظرین کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں، اور اگر آپ نے ابھی تک سچ ٹی وی کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیں اور ہماری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کر کے دوسروں تک ہمارے میسیجز کو پہنچاتے رہیں.